جی اس وقت میں موجود ہوں لالو کے 10 نمبر پر، اور یہاں پر آج کے الیکٹرک کے خلاف جو ہے وہ احتجاج ریکارڈ کرایا جا رہا ہے۔ طویل لوڈ شیڈنگ کے باعث جو ہے وہ لوگ اپنے گھروں سے باہر آ چکے ہیں، اور روڈ کی ایون سے ایک جو حصہ پورا بند کر دیا گیا ہے۔ جو راستہ لالو کے 10 نمبر کی جانب بڑھتا ہے یہ راستہ اس وقت بند کر دیا گیا ہے، دوسری جانب جو راستہ ہے وہ کھولا گیا ہے تاکہ لوگ وہاں سے آرام سے آ جا سکیں۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ حکومتی ادارے بھی یہاں نمائندے بھی یہاں پر موجود ہیں، پولیس کی ایک بڑی تعداد یہاں پر موجود ہیں، لیکن مذاکرات بنتے ہوئے کہیں دکھائی نہیں دے رہے۔ یہاں پر لوگ سراپا احتجاج ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پورے دن کے اندر صرف 3 گھنٹے کی ان کو بجلی فراہم کی جاتی ہے، 3 سے 4 گھنٹے کی بجلی فراہم کی جاتی ہے، اس کے علاوہ 3-3 4-4 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے باعث جو ہے وہ یہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور ان کا احتجاج جو ہے وہ پورا امن طریقے سے یہاں پر اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا جا رہا ہے۔